رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. حضرات جلسے کے واقف میں آپ ہمارے درمیان آج پروفیسر خواجہ راسم الدین صاحب تشریف فرما ہے. میرا سننے کا شاید ہمیں 3 مہینے پہلے موقع ملا تھا کیونکہ رمضان بیچ میں ہے, رمضان میں محافل ملتوی تھی ہماری. میرا اللہ کا شکر ہے کہ انہوں نے اپنے قیمتی اوقات میں ہمیں کچھ ہمارے لیے وقت نکالا ہوا. اور آج کی دوسری خاص بات یہ ہے کہ روف صاحب تشریف لائے ہیں جو اقبال کا کلام سے ہمیں نواز دے, اقبال کے کلام سے. اور پتہ نہیں وہ کس طریقے سے, ان کو پتہ نہیں تھا ہماری محافل کا, حالانکہ رمضان کے مہینے میں سسپینڈ رہتے اور اس سے پہلے بھی کئی دفعہ اعلان ہوا کہ صرف رمضان کے تک نہیں رہتے وہ. بہرحال خدا کا شکر ہے کہ وہ بھی آج ہماری محفل میں شامل ہیں. حضرات, آج کی محفل جیسے کہ آپ واقف ہیں, ہفتہ واری محفل ہے جو اقبال شناسی کے نام سے ہر 4 شنبے کو بعد نماز عصر جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں منعقد ہوتی ہے. اور آج 26 اگست 2015 مطابق 10 ذی قعدہ 1436 ہجری یہ بعنوان آزاد و محکوم اقبال کے فلسفے میں. بات یہ ہے کہ اقبال کو ہم ہندوستانی یا اردو مادری زبان والے یا فارسی کلام والے ان کو شاعر کی حیثیت سے زیادہ جانتے ہیں, بیرونی ممالک میں ان کو فلسفے کے حیثیت سے, فلاسفر کے حیثیت سے زیادہ جانتے ہیں کیونکہ وہ ایک عظیم فلاسفر میں شمار ہوتے ہیں. تو آج اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے مخیر صاحب نے ایسا عنوان منتخب فرمایا کہ فلسفے کا پہلو, اور وہ بھی آزاد و محکوم. اب یہ محکومیت تو ہمارے گھٹی میں پڑی تھی, آنکھ کھولے محکومیت نے, اور آزادی میں تو اب ہیں, آزاد ہیں. اب معلوم نہیں ہمارے آج کے مخیر صاحب کی سبیل میں کیا کیا ہے جو ہمیں استفادے کا موقع دیں گے دونوں چیزوں سے, آزادی اور محکومیت. بہرحال بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے مقررین جو اس طریقے سے عنوان رکھتے ہیں یا عنوان چنتے ہیں تو اس کے پس پردہ حالات حاضرہ یا قریبی ماضی یا مستقبل سے متعلق ہوتے ہیں. میں اس محفل کے آغاز میں
ہمارے مسجد کے پیشوان صاحب نے خوش اعلان خراج سے ہمیں موقع دیا حافظ شاہد حسین صاحب نے. میں اور زیادہ کچھ کہے بغیر آج کے ہمارے مخرج صاحب کو ہاں دانے دعوت دینے سے پہلے میں روف صاحب سے گزارش کروں گا کہ کلام اقبال پیش کروں. نماز میں
اسی ردیف خافی کی ایک نعتیہ شعر آپ اجازت دیا تھا کسی اور شاعر. مجھے کام کیا تھا رکوع سے، مجھے کیا خبر تھی سجود کی، مجھے کام کیا تھا رکوع سے، مجھے کیا خبر تھی سجود کی، تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز میں، تیرے نقش پا کی تلاش تھی جو جھکا رہا میں نماز میں، کبھی حقیقت منتظر نظر جن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز حضرات، آج کی محفل کے لیے جو عنوان ہے وہ عنوان بڑا ہی دلچسپ ہے، اور وہ ان دو چیزوں کے، ان دو باتوں کے درمیان ہے جس میں ہمارے ابھی رضوان صاحب نے کہا کہ مسجد کے امام صاحب نے جب یہ پڑھا کہ رب المشرقین و رب المغربین، اور ختم کیا وَيَبْخَرْ وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، پھر اس عنوان کی مطابقت کچھ ابھی ہمارے دوست نے جو کلام، نہ حسن میں رہیں گرمیاں نہ عشق میں رہیں شوخیاں، نہ غزنوی میں تڑپ رہی نہ تو خون ہی رہا زلف ایاز میں، دراصل ایسی ہی کچھ بات آج ہونے والی ہے. گفتگو کی ابتدا میں یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں اس کو تھوڑا سا ڈیفائن کر لیں. یہ اساتذانہ شرافت ہے جو ہم طالب علموں نے اپنے اساتذہ سے سیکھی. محکوم کیا ہوتا ہے؟ جب ہم اقبال کی فلسفی میں آزاد اور محکوم کی بات کر رہے ہوں تو پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ آخر یہ محکوم کیا ہوتا ہے اور یہ آزاد کیا ہوتا ہے. اقبال کس ضمن میں اور کس سے مخاطب ہے؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن کے متعلق تھوڑی سی جانکاری ہم کو کردار کی بنیاد پہ مضبوط بنا سکتی ہے. سوسائٹی، سماج کی عمرانیات کی بنیاد پہ مضبوط بنا سکتی ہے. مجھے یقین ہے کہ ہم میں سے بہت کم لوگ اپنے عمل کو اور اپنی بات کو ڈیفائن کر پاتے ہیں، کیونکہ مستند ہے میرا فرمایا ہوا کا رویہ عام ہے ہر طرف. تو خیر، اقبال کے پاس ایسی کوئی بات نہیں ہے. اقبال کی علمیت کے متعلق ہم اتنی باتیں کرتے ہیں گہرائی اور گہرائی کے ساتھ، تب سوال ہمارے سامنے یہ ہوتا ہے کہ وہ کون سا کیریکٹر ہے، وہ کون سا کردار ہے جو کسی معاشرے کو، کسی فرد کو محکوم بنا دیتا ہے یا پھر اس کا الٹا آزاد بنا دیتا ہے. محکوم معاشرہ یا فرد وہ ہوتا ہے
جو اپنی علمیت کی بنیاد پہ اپنے کردار سے مطابقت نہ رکھ پائے اور ایک نئی دنیا کی تشکیل میں حصے دار بننے میں ناکام رہے. اور آزاد کے سامنے جوں جوں زندگی کی وسعت اور تجربوں میں اضافہ ہوتا ہے، امکانات کا ایک وسیع میدان اس کے سامنے موجود ہوتا ہے، امکانات کے اس وسیع میدان میں وہ اپنے احساس و شعور کی شمع جلاتا ہے اور نئی نئی روشنیاں بکھیرتا ہے. گفتگو کے درمیان یہ باتیں بہت اونچی اور فلسفیانہ لگتی ہیں، لیکن عملی زندگی میں ہر فرد کو، ہر گھر کو، ہر خاندان کو اس کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ ہر فرد، ہر خاندان ایک نئی دنیا کی تلاش میں ہمیشہ ہوتا ہے. ایک نئی زندگی، ایک نئی خوشحالی، ایک نیا معاشرہ. اپنی گفتگو کی اس منزل پر ہم کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اقبال خود محکوم اور آزاد کے تعلق سے کیا خیالات رکھتے ہیں. آخر یہ محکوم حق کیوں، کیسا ہوتا ہے، کیسا دکھتا ہے یہ معاشرے میں، اور یہ آزاد کیا ہوتا ہے؟ اقبال یہ کہتے ہیں، آزاد کی رگ سخت ہے مانند رگ سنگ، وہ جفاکش ہوتا ہے، بلندیوں کی خواہش اپنے سینے میں رکھتا ہے شاہین کی طرح، محنت سے جی نہیں چراتا، اپنی علمیت اور اپنی جدوجہد، اپنی فکر، اپنی انالیٹیکل صلاحیت کی بنیاد پہ وہ ایک نئی دنیا تلاش کرتا ہے، ایسی دنیا جس میں وہ اپنے ساتھ تمام لوگوں کو اکوموڈیٹ کر سکے، اپنے ساتھ تمام معاشرے کو ساتھ لے کے چلتا رہے. علامہ کہتے ہیں کہ آزاد کی رگ سخت ہے مانند رگ سنگ، محکوم کی رگ نرم ہے مانند رگ تاک، انجیر بیل کی طرح جدھر چاہو اس کو موڑ لیا، جیسا چاہے اس کو استعمال کر لیا. تاریخ دان یہ کہتے ہیں کہ قومیں اور افراد جب اپنے مقدر کی بلندی اور کامیابیوں کی جدوجہد میں لگتے ہیں تو ان کو سخت ترین جدوجہد اور بہترین علم کی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ علم کے بغیر کردار نہیں بنتا اور کردار کے بغیر بلندی نصیب نہیں ہوتی. تو محکوم کو آپ پہچاننا ہے تو آپ اس کو دیکھ لیجئے گا کہ آپ اس کو جدھر چاہے مول سکتے ہیں. تعلیم کے تیزاب میں ڈال اس کی خودی کو، پھر چاہے جدھر چاہے اس کو پھیر لے. علامہ خود کہتے ہیں کہ اگر تجھے کسی کو غلام بنانا ہے، بڑی آسان سی بات ہے کہ مدرسوں سے وہ چیز نکال دو جو اس کو آزاد بناتی ہے، اور ایسا سلیبس ڈال دو جس کو وہ محکومانہ تربیت کی منزلوں سے گزارتی ہے، اور پھر اس کی خودی اتنی نرم ہو جاتی ہے اس میں کہ پھر آپ جدھر چاہے اس کو پھیر لو. موجودہ معاشرے میں آپ یہ چیزوں کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. پھر محکوم کا دل مردہ و افسردہ و نومید، محکوم کے جو خیالات ہوتے ہیں، اس کی جو فکر ہوتی ہے، اس کا جو کردار ہوتا ہے، وہ اس قابل ہی نہیں ہوتا کہ وہ چمکتے ہوئے سورج کی روشنی کو امید کی نظروں سے دیکھے. وہ اندھیری رات میں ان جگنوؤں کا تصور ہی نہیں کر سکتا جو راستہ بتاتے ہیں، یا اندھیروں میں خوبصورتی بکھیرتے ہیں، یا وہ چاند ستاروں کی کرشماتی تخلیق کا کوئی انالیٹیکل حساب ہی وہ نہیں رکھ سکتا. محکوم کا دل مردہ افسردہ و نومید،
لا تخلط من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ میری رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محکوم ایمان سے آری ہوتا ہے، وہ رب المشرقین اور مغربین کو جانتا نہیں ہے، اس کی اپنی تمام تگودو جدوجہد اور کامیابیوں کا انجام بھی کا بھی نہیں پتا ہے جو اس کے لیے لکھ دیا گیا ہے. وہ یب کا وجہ ربی کا ذل جلالی ولی اکرام کل من علیہ فان. اس دوران میں، اس فریم کے اندر اس کو وہ ایک دنیا تیار کرنا ہے جو ایک مثالی دنیا ہو، جس کی تفسیر قرآن اور حدیث کے صفات میں کی گئی ہے. اس کے لیے افراد کی جدوجہد اتنی ہی امپورٹنٹ ہوتی ہے، کیونکہ فرد اس معاشرے کو بناتا ہے. محکوم معاشرے سماج کی تشکیل نہیں کر سکتے، وہ ایک نئی دنیا کی تشکیل نہیں کر سکتے. دراصل ہماری جو تعلیم کی جدوجہد کا اساسی پہلو ہے، وہ ایک تخلیقی ذہنیت کو معاشرے کے سامنے لانا، جو اپنی محنت، محبت اور تگودو کے ذریعے، علمیت کے ذریعے، اپنے کردار کے ذریعے معاشرے کو، معاشرے کی جمعیت کو برقرار رکھ پائے. دیکھیے کتاب ملت بیضا کی پھر شیراز بندی ہے، کہاں ہے وہ؟ آپ کو کہیں شیراز بند نظر آتا ہے؟ ہر فرد اس دور میں جب راستے پہ چلتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ وہ تنہا ہے اور وہ چل رہا ہے. اس کی وجوہات دراصل وہ آزادی سے محرومی ہے جس کے لیے قرآن میں اللہ تعالی نے یہ کہا ہے کہ میں نے زمین پر خلیفۃ اللہ خلیفہ بھیجا ہے. بہرحال ہم اس کو اور آگے دیکھ سکتے ہیں، لیکن ہم جب محکوم اور آزاد کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے ذمہ یہ بات ہوتی ہے کہ ہم سمجھے کہ اصل محکوم کا کیریکٹر کیا ہوتا ہے. آپ کو پہچاننے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی، محکوم کا دل مردہ و افسردہ و نومید. آپ جب کوئی مثبت بات کریے اس کو منفی میں کنورٹ کر دے گا اور آپ کے سامنے پیش کر دے گا. آزاد کا دل پرسوز و ترپناک، وہ دنیا کو ایک بہترین امید کے ذریعے دیکھتا ہے، اور وہ امید وہ ہوتی ہے جو تخلیق کائنات کا منشا ہے. پھر علامہ اقبال اس مقام پہ بہت ہی دلچسپ انداز سے، آبرو باقی تیری ملت کی جمعیت سے تھی، جمعیت جب ہوئی رخصت دنیا میں رسوا تو ہوا. تو جمعیت کب رخصت ہوئی؟ جعفر از بنگال، صادق از دکن، جب غلام کیریکٹر، خود اپنے آپ کو بیچنے والے کردار پیدا ہوتے ہیں، خود اپنے قوم کو بیچنے والے کردار پیدا ہوتے ہیں. تو یہ حالانکہ یہ مکمل نہیں ہے، لیکن یہ بھی ایک مثال ہے. آزاد کا دل زندہ پرسوز و تربناک، یعنی آپ کسی شخص کو امید سے بھرا ہوا دیکھتے ہیں، کسی شخص کو اس دنیا میں کچھ کر دکھانے کی جدوجہد کرتا ہوا دیکھتے ہیں، کسی شخص کو علم کے میدان میں آگے بڑھتا ہوا دیکھتے ہیں، یا کسی شخص کو کردار کے میدان میں آگے بڑھتا ہوا دیکھتے ہیں، تو آپ کو سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ یہ آزاد کا کردار ہے. کہ آزاد کا دل زندہ پرسوز و تربناک، آزاد کی دولت دل روشن، امید سے بھرا ہوا دل، پاک و صاف دل، صاف ستھرا کلیجہ اس کا ہوتا ہے، کیونکہ اس کو معاشرے کو کنٹریبیوٹ کرنا ہوتا ہے. جس مقام پہ دل کے اندر صفائی نہیں ہوتی، وہاں معاشرے میں کنٹریبیوشن کا کوئی امکان بھی نہیں ہوتا. چاہے وہ استاد ہو، چاہے وہ سائنٹسٹ ہو، چاہے وہ فلاسفر ہو، چاہے وہ شاعر ہو، چاہے کسی قسم کا پروڈکٹیو ایلیمنٹ ہو، جب تک کہ اس کے دل کے اندر وہ پاکی، وہ طہارت نہیں ہوگی،
جس کا تقاضا اسلام کرتا ہے اس وقت تک کنٹریبیوٹری فیکٹر وہ نہیں بن سکتا. دس از دا تھرمومیٹر یو کین پٹ ان می ان یو اینڈ ایوری انڈیویجل ٹو نو واٹ وی آر فری مین وتھ ٹرسٹ اینڈ کیریکٹر اور وی آر انارکسٹ. آزاد کی دولت دل روشن نفس گرم, اس کے کاموں میں گرم جوشی ہوتی ہے, اس کی جدوجہد میں گرم جوشی ہوتی ہے, اس کے ملے میل ملاپ میں گرم جوشی ہوتی ہے. اگر اسی بات کو ہم اپنی سوسائٹی میں لے جائیں تو بات نکلتے نکلتے ہمارے فنکشن ہال تک پہنچ جائے گی. وہاں جو لوگ بلاتے ہیں اور جو لوگ آتے ہیں ان کو دیکھ لیجئے آپ, تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا کہ ویئر وی آر اسٹینڈنگ. فیکٹ تو یہ ہے, آپ فکشن کے طور پہ جو چاہے کر لیں, نو بڑی ول اسٹاپ یو. محکوم کا سرمایہ فقط دیدہ نمک. دا کوالیفیکیشن آف اے فری مین کریٹڈ بائی اللہ تعالی از دس, اینڈ دا پرسن ہو ہیز بین انوالوڈ ان ایکسپٹنگ سلیوری اس کا کیریکٹر کیا ہوتا ہے. اور سب سے خاص بات اور جو سب سے بڑی بات, حالانکہ میں چاہتا تھا کہ اس کو فلسفے تک ہی محدود رکھوں, لیکن جب گفتگو ہوتی ہے تو ٹیچر کی حیثیت سے کچھ باتیں ایسی سمجھ میں آنے لگتی ہیں جو ہم نے جو ہم زمین پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, کہ جو ہمارے ساتھ پیش آ رہی ہوتی ہیں, جو ہمارے معاشرے میں پیش آ رہی ہوتی ہیں, جو ہمارے بزرگوں کے ساتھ پیش آ رہی ہوتی ہیں, جو والدین کے ساتھ پیش آ رہی ہوتی ہیں, جو اساتذہ کے ساتھ پیش آ رہی ہوتی ہیں, وہ جب باتیں سامنے آتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فلسفی کتنی قریب ہے ریالٹی کے. یہ تعارفی کلمات کے بعد میں یہ لائن اقبال کی آپ کے سامنے رکھوں گا کہ محکوم ہے بیگانہ ہے اخلاص و مروت. ہرچند کہ منطق کے دلیلوں میں ہے چالک, آپ کو جیتنے نہیں دے گا, لیکن کوالیفیکیشن نہیں بدلے گی, ایوارڈیڈ ڈگری وہی رہے گی. Either you are a محکوم or you are a آزاد. لیکن اس کی خاص خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ اس کے پاس پیار, محبت, ہمدردی, ایثار اور قربانی جو اسلام کا سب سے بڑا عنصر ہے. جب اللہ تعالی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہتا ہے, جب سوال کیا جاتا ہے, یسألونک ماذا ينفقون کہ قل العفو, اگر آپ کسی محکوم کو اس آیت پہ عمل کرتا ہوا دیکھیں تو وہ شریعت اسلامی کی ایسی ایسی آپ مثالیں آپ کے سامنے دے گا کہ آپ حیرت زدہ رہ جائیں گے کہ وہ پیسے کیوں نہیں خرچتا, وہ معاشرے میں لوگوں کی مدد کیوں نہیں کرتا. حالانکہ پیسے سے مدد کرنا ہی کوئی بڑی بات نہیں ہے. محکوم ہے بیگانہ ہے اخلاص و مروت, ہر چند کے منطق کی دلیلوں میں ہے چالاک. اس لیے ممکن نہیں محکوم ہو آزاد کا ہم دوش. ممکن اور آزاد, محکوم اور آزاد ایک ساتھ نہیں چل سکتے, ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. کیوں؟ کیونکہ
وہ بندہ افلاک محکوم کو علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ وہ اس کائنات کا غلام ہے. ممکن نہیں محکوم ہو آزاد کا ہمدوش. کیوں؟ وہ بندہ افلاک، یہ خواجہ افلاک، یہ افلاک کا شہنشاہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے خلیفہ بنا کے بھیجا ہے، اور وہ افلاک کا غلام ہے جس نے اپنی پسند سے غلامی کو اپنایا. علامہ اقبال ریکنسٹرکشن آف ریلیجیس تھاٹ ان اسلام کے ایک لیکچر میں، جس کا ریفرنس تو کبھی بھی دیا جا سکتا ہے، اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ جب گرد و پیش کی قوتیں انسان کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہیں تو وہ اپنی قوت سے ان کی تشکیل اور رہبری کر سکتا ہے. جب یہ قوتیں اس کی مزاحمت کرتی ہیں، جیسا کہ اس معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں اس وقت تمام قوتیں ایک مزاحمتی قوت کے طور پہ آپ کے سامنے موجود ہیں، اور آپ کہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، ہم کہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، اس کی انالیسس بہت ضروری ہے. جب یہ قوتیں اس کی مزاحمت کرتی ہیں تو اس میں اس کی بھی صلاحیت ہے کہ وہ اپنی اندرونی ہستی میں ایک بڑی وسیع تر دنیا تعمیر کرے جس میں لامحدود مسرت اور ارتقاء کے وسائل اس پر منکشف ہوں، اور یہ اس وقت ہوگا جبکہ وہ محکوم نہیں ہوگا. لامحدود ارتقاء کے جو وسائل اللہ تعالیٰ نے کائنات میں پھیلا رکھے ہیں وہ اس وقت آپ کے سامنے آئیں گے جبکہ آپ آزاد ہیں، دل روشن اور نفس گرم کی حیثیت رکھے والے. اس کی تقدیر سخت ہے، اس کی ہستی برگوگل کی طرح نازک، لیکن حقیقت کی اور کوئی شکل روح انسانی کے برابر طاقتور، زندگی بخش اور خوبصورت نہیں ہے. جو آزاد روح انسانی ہے اس کی طاقت کا مقابلہ کائنات کی کوئی ہستی نہیں کر سکتی. بس قرآن میں انسان کا جو تصور ہے، دیکھیے علامہ اقبال کی فلسفی کے جو اساسی پہلو ہیں اس میں قرآن سب سے پہلے ہے، پھر دنیا کے جو مختلف تجربات تعلیم اور سفر کے دوران میں انہوں نے اٹھائے اور حاصل کیے وہ بھی موجود ہیں. قرآن میں انسان کا جو تصور ہے اس کے بموجب انسان اپنی ہستی کی گہرائیوں میں ایک تخلیقی فعلیت رکھتا ہے، کریٹیو ایکشن. دراصل اتنی گہری اور بڑی باتیں کرنے سے بڑا احتیاط کرنا پڑتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم کوئی بات سنتے ہیں تو اس بات کی سچائی کا جو معیار ہے وہ یہ ہے کہ کیا یہ کہی گئی بات یا قابل عمل ہے. جو بات آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے کیا وہ قابل عمل ہے؟ ورنہ ہم نے جب یزدانی صاحب واقف ہیں، جب تقریروں کا کی صلاحیت پہچانی گئی تو ہم زمین و آسمان کے خلابے ملا دیتے تھے. ہم ایسی ایسی باتیں کر کے انعامات حاصل کیے جس کی کوئی بنیاد ہی نہیں تھی، جس کو اگر زمین پہ ڈھونڈنے نکل جائیں تو وہ ملتے ہی نہیں تھے. وہ انکریجمنٹ کا دور تھا بات چیت کرنے کے لیے، لیکن آج اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اساتذہ کی جو تربیت کی جاتی ہے ماضی میں، جو ان کو سہولتیں اور جو ان کو فیصلے اور ان کو ان کے ساتھ جو ایسا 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 اس طریقے سے بیہیو کیا جاتا ہے کہ وہ سمجھ نہیں پاتے، لیکن آج ہم کو یہ سمجھنا پڑتا ہے کہ وہ تمام حرکتیں اس لیے وجود میں آئی تھیں، وہ تمام باتیں ہمارے اساتذہ نے ہمارے ساتھ اس لیے کی تھیں کہ آج ہم سوچ سمجھ کے بات کریں. قوم کو کہانیوں اور افسانوں کے درمیان نہ پھنسا دیں.
قابل عمل باتیں کریں. مثلا یہ کہ اگر آج کا استاد آپ سے یہ کہتا ہے کہ لک جنٹلمن آپ کلاس میں جائیے اس سبجیکٹ پہ ماہر ہوئیے الیکٹرانک کے ایکسپرٹ بن کے نکلیے, ممکن ہے, ممکن ہے. آپ جائیے میڈیسن کیجئے اور یہ کر کے نکلیے, آپ جائیے کامرس کریے یہ بن کے نکلیے, آپ فائنانس کے اس نے ایکسپرٹ بن کے نکلیے, اس میں آپ کی مسلمانیت کو کوئی خطرہ نہیں ہے, بلکہ عین ثبوت ہے کہ آپ ہیں. لیکن ایک گرے ایک جدوجہد میں ناکام انسان, حالانکہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی رحم اور ہمدردی کا برتاؤ کیا جانا چاہیے, ان کے لیے تمام سہولتیں قرآن اور حدیث کی صفات میں موجود ہیں. لیکن علامہ اقبال اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ, کہ آپ کو تو ان کو دینا ہے. لیکن علامہ اقبال یہ کہتے ہیں کہ منعموں کو بناتا ہے مال و دولت کا امین. آزاد کیریکٹر کی, آزاد کردار کی یہ بھی ایک مثال ہے. اگر ان باتوں پہ ہم مزید غور کرنا چاہیں تو علامہ یہ کہتے ہیں کہ دو حالتیں جو افراد اور اقوام دونوں کو اس اعلی مقام سے گرا دیتی ہیں وہ ہیں جمود اور غلامی. جی ایک خصوصیت تو جمادات تو نباتات کی ہے جمود, اور دوسری صفات وہ ہم میں موجود ہے. اور جو دوسری صفت ہے, ایک جمود کی جو کیفیت ہے وہ نباتات و جمادات میں ہے, اور غلامی کی جو کیفیت ہے وہ ہم لوگوں میں موجود ہے. اس لیے ایک دوسرے مقام پہ علامہ یہ کہتے ہیں یہی ہے, یہی آدم ہے سلطان بحر و بر کا, یہی آدم ہے سلطان بحر و بر کا, کہوں کیا ماجرا اس بے بسر کا. نہ خود بھی نہ خدا بھی نہ جہاں بھی. جب ہم آزاد کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو دراصل ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں وہ ہوں جو اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکتا ہوں. ابھی حقیقت منتظر نظرہ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں, ایسی جبین نیاز پیش تو کریے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک گناہوں کی منزل اتنی بڑی نہیں ہوتی جتنی کہ شکست خوردہ کی منزل بڑی ہوتی, کیونکہ شکستہ ہو تو عزیز طرح نگاہ آئینہ ساز میں. ایک کرچیاں بکھرا ہوا آئینہ, جو آئینہ بنانے والا ہوتا ہے وہ اس کی ٹیکنک کے لیے سب سے بڑا, تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو تخلیق کیا ہے, وہ ہمارے گناہوں سے اچھی طرح واقف ہے, وہ شیطان کے کارناموں سے بھی اچھی طرح واقف ہے. کیوں؟ اسی لیے شیطان ڈرتا ہے اس ظالم سے جو اشک سحرگاہی سے وضو کرتا ہے صبح. آزاد کی یہ پہچان ہے. دل تو یہ چاہتا تھا کہ اس مسئلے پہ کچھ اس طرح گفتگو کی جائے کہ اس میں صوفیانہ پن آ جائے, لیکن اقبال کا مطالعہ کرنے کی مجھے جو تربیت دی گئی ہے وہ دراصل دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی تربیت دی گئی ہے. وہ تربیت کچھ اس قسم کی ہے کہ اپنے آپ کو پوسٹ مارٹم ٹیبل پہ رکھ کے اپنے جسم کا پوسٹ مارٹم کر کے اپنی غلطیوں کو نکال کے باہر رکھنا ہے. یہ کوئی کاسمیٹک سرجری نہیں ہے, اور ترقی کے راستے کاسمیٹک سرجری سے نہیں نکلتے.
راستے کی دشواریوں کو جاننے اور سمجھنے سے نکلتے ہیں. نہ خود بھی نہ خدا بھی نہ جہاں بھی, یہی شہکار ہے تیرے ہنر کا. اللہ میاں سے کوشچن ہو رہا ہے, یہی شہکار ہے تیرے ہنر کا. یہ بات ہمیشہ ہم کو اس دور میں کرنی ہے. لیکن جب ہم فلسفیانہ استعداد کی, طاقت کی, علمیت کی دھجیاں آپ کے سامنے ایسی اس طریقے سے لا کے رکھ دیں گے کہ آپ لوگوں کی قابلیت اور صلاحیت, ان کی علمیت کی پہ خیخہ کی واہ واہی کریں گے, لیکن ابن خلدون کی طرح اقبال بھی ایک خطرناک قسم کا سائیکالوجسٹ اور سوشیالوجسٹ ہے. وہ اپنی ملت کی ذہنیت کی مکمل اسٹڈی کیا ہوا ہے اور ایک سائیکیٹرسٹ کی طرح اس نے پرسکرپشن لکھ دیا ہے. پہچان یہ ہے کہ بیگانہ اخلاص و مروت, پہچان یہ ہے کہ دل روشن نفس گرم, ڈائگنوسس. واٹ از دا ٹریٹمنٹ؟ ظاہر ہے کہ یہ جو ٹریٹمنٹ ہے اس قسم کی سوسائٹی اور اس قسم کے معاشرے کا, اٹ از ناٹ اسٹک ٹو اے پوائنٹ آف ٹائم, اٹ اسٹارٹس ویل بیہائنڈ وی اسٹارٹڈ اور ایج, اینڈ اٹ ول گو بیانڈ وین وی ویئر نو مور دیر آن دس پلانٹ. تو پرسکرپشن یہ ہے کہ کیا کہیں ہندوستان کے معاشرے میں, آپ دنیا کا معاشرہ بھی دیکھ سکتے ہیں لیکن لیٹ اس کنسنٹریٹ اینڈ فوکس آن انڈین سوسائٹی, کہیں اس پرسکرپشن کی ایجاد ہوئی ہے؟ کہیں اس پرسکرپشن پہ بات چیت ہوئی ہے؟ کہیں ڈائگنوسس کی کوئی گلمپسز نظر آتے ہیں کہ کسی نے یہ کہا ہو؟ بڑی بڑی باتیں تو مسجدوں میں بھی ہوتی ہیں اور بڑی بڑی باتیں تو ممبروں میں بھی ہوتی ہیں, ایسی تمام باتیں جو زمین اور آسمان سے خلا پہ ملائے جا سکتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اللہ تعالیٰ کی کریٹیویٹی اور تخلیقیت کے ڈنکے بجائے جا سکتے ہیں جس کے اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. سوال تو خلیفہ انی جائلون کا ہے, کیا وہ اپنے مقصد وجود کی بلندیوں کو چھونے کے قابل ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سورج بنایا, معاشرہ اگر آزاد ہو, ایسا ہوا ہے, ایسا بھی نہیں ہے کہ بالکل ہی امید سے خالی معاشرہ, ایسا نہیں رہا, لیکن اللہ تعالیٰ نے جب سورج بنایا ہے تو تشب آفریدی چراغ آفریدم, بیابا و کوسار و زاغ آفریدی, قیابا و گلزار و باغ آفریدم. کچھ تو ایسی تخلیق کو آپ معاشرے کے سامنے لے آئیے. یہ گفتگو جو ہم اس وقت کرتے ہیں اس کا سب سے اہم عنصر یہی ہوتا ہے کہ کچھ ایسی باتیں جو ہمارے سامنے ہوں ہم انہیں سیکھیں, اور کوشش یہ کریں کہ واٹ ایور مے بی یور لینگویج, انگریزی میں ہی پڑھیے آپ, لیکن وہ پڑھیے جن کی تفسیر قرآن اور احادیث کے صفحات میں کی گئی ہے. اتنے مطالعے کے بعد یہ سمجھ میں نہیں آتا, خیر اس سے پہلے آپ اگر آپ دیکھیں گے کہ ظاہر ہے کہ جن کی زبان اردو نہیں ہے یا فارسی نہیں ہے وہ بہت بڑے اسکالر ہیں دنیا میں, ایسا نہیں ہے کہ جو ہے انہوں نے کہیں کچھ کم علمیت کا اظہار کیا ہو, لیکن یہ سوال جو کا تو ہے کہ
پس چے باید کر وہ اقوام شرخ کیونکہ تین باتوں میں ہم لوگ ناکام رہے ہیں. نمبر ایک گنوا دی وہ میراث جو اسلاف نے ہمیں دی تھی, اس میراث کی غیر موجودگی میں ہمارا یہ حشر ہوا کہ سوریا نے زمین پر آسمان سے ہم کو دے مارا. اس کے بعد بھی راستے ہیں, قومیں فنا ہو جاتی ہیں, ان کے نام و نشان بھی مٹ جاتے ہیں, کیا ہم اس راستے پہ چل رہے ہیں؟ یا پھر مر کے جی اٹھنا بھی ایک کردار ہے. وہ آزاد مردوں کا کردار ہے. علامہ یہ کہتے ہیں کہ مر کے جی اٹھنا فقط کام ہے آزاد مردوں کا. اور علامہ اقبال نے جب یہ باتیں کہیں, میں تو صرف آج کی گفتگو کو ڈیفینیشن اور کمپیریزن تک ہی محدود رکھنا چاہتا ہوں, لیکن یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میری نوائے پریشاں کو شاعری نہ سمجھ, میں ہوں محرم راز درون میں خانہ. اور اس زمن میں اس سے لڑنا ہے جو یہ کہتا ہے کہ کسی کا راکب کسی کا مرکب, کسی کو عبرت کا ایک تازیانہ, میری سوراہی سے خطرہ خطرہ نئے حوادث ٹپک رہے ہیں. میں اپنی تسبیح و روز و شب کا شمار کرتا ہوں دانہ دانہ, نہ تھا اگر تو شریک محفل قصور تیرا ہے نہ کہ میرا, میرا طریقہ نہیں کہ رکھ لوں کسی کی خاطر میں شبانہ. تھینک یو ویری مچ. سب وہ کچھ اور باتیں بھی ہو سکتی ہیں, نہیں کہ پانچ منٹ میں آپ دعا فرمائیے جو جی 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 نہیں, میں نے تو یزدانی صاحب کے حکم کی تعمیل کر دی ہے. جی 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 اس زمن میں ہم کو ایک بات اور سمجھنے کی ضرورت پڑتی ہے, جب ہم محکوم اور آزاد کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ آزاد کے کردار کی تعمیر میں تعلیم کا بڑا حصہ ہوتا ہے, اور تعلیم دراصل کتابوں کا کوئی حصہ نہیں ہوتی. دراصل ہم کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ جب ہم ابن خلدون کو دیکھتے ہیں کہ وہ اکنامکس فلسفے اور بیسس آف ہسٹری کو ایوالو کر رہا ہوتا ہے, اس سے پہلے کسی نے وہ کام نہیں کیا ہوتا, اس کے سامنے کوئی ایگزامپل نہیں تھی کہ جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ واٹ از دا فلسفی آف ڈیولپمنٹ آف ہسٹری, اور وہاں افسانے نہیں ہیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ میں سے کچھ لوگ ضرور ابن خلدون کا مطالعہ کریں اگر ممکن ہو. وہاں کہانیاں نہیں لکھی ہوئی ہیں, وہ یہ لکھتا ہے کہ قومیں کیسے برباد ہوتی ہیں, وہ یہ لکھتا ہے کہ کتنے نسلوں تک دولت حشمت اور جاہ چلتی ہے, وہ یہ لکھتا ہے کہ تاریخ انسانی میں کن لوگوں نے کیوں حکمرانی کی ہے, اور ان سے حکمرانی جب چھوٹی تو اس کے وجوہات کیا ہیں. ابن خلدون کے پاس کوئی استاد نہیں تھا اس قسم کا جو آج کے دور کے اساتذہ ہیں, جیسا کہ سپینسر ہے, آگسٹ کونت ہے, یہ اور بھی بڑے بڑے اسکالرز چاروں طرف پھیلے ہوئے ہیں جو عمرانیات سوشالوجی اور مختلف انسانی سماج کے علوم پہ ماہرین ہیں, وہ ابن خلدون کو کوٹ کرتے ہیں, وہ ابو علی سینا کو کوٹ کرتے ہیں. ساری دنیا میں ابو علی سینا از فیمس فار ایز اے فادر آف میڈیسن, انوینٹر آف میڈیسن. تو یعنی جو غلام قومیں نارملی اپنے آبا و اجداد کی کاوشوں سے, ان کی محنت سے, ان کی کنٹریبیوشن سے بھی ناواقف ہوتے ہیں, اور وہ ناواقفیت ان کو غلام بناتی ہے,
اگر آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کے ڈیڈی جو ہے بہت بڑے سپہ سالار تھے اور بہت بڑے بادشاہ تھے تو غلامی اتنی آسانی سے آپ کے سامنے نہیں آتی. تو اس لیے میں یہ بات بول کے ختم کرتا ہوں علامہ کی. کہ الٹیمیٹلی آزاد انسان انسان کامل ہوتا ہے, اور اقبال نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں اس کاملیت کو اس تکمیلیت کو دیکھا. اور جو بار بار آپ کے سامنے وہ یہ ڈیفائن کرتے ہیں کہ انسان کامل کی صفت عالیہ یعنی فخر کے اثر اور عمل کا ذریعہ وجدان ہے, اور وجدان کا سورس کیا ہوتا ہے؟ علم. عقلی علم جو انسان کے لیے بہت کافی ہے انسان کامل کی ضروریات اور اس کے عمل کی وسعت کے لیے کافی نہیں ہے. بڑے انسانوں کے لیے جن کے اندر تخلیقی صلاحیتیں ہوتی ہیں, جو اپنے آپ کو آزاد ثابت کرنا چاہتے ہیں, جو اپنی فریمڈ لائف میں اپنی فریمڈ زندگی میں دنیا کو کچھ دینا چاہتے ہیں, ان کے لیے وہ علم کافی نہیں ہے, ان کو کچھ اور چاہیے. انسان کامل کی ضروریات اور اس کے عمل کی وسعت کے لیے کافی نہیں. اس لیے فخر اور علم عقلی میں بڑا فرق ہے. فخر و قلب و نگاہ کی ایک ایسی پاکیزگی چاہتا ہے جو عقل و خرد کی اس پاکی شے جس کا حصول علم کے ذریعے ہوتا ہے. بڑے تکلیف دہ ایون علامہ کے جو الفاظ ہوتے ہیں, اگر ان کو ریکنسٹرکشن سے اردو میں ترجمہ بھی کر دیا جائے تو ایک الگ زبان بن جاتی ہے اردو زبان میں, تو محنت کرنے کی ضرورت پڑتی ہے اس کے لیے. تو بہرحال جب علامہ اس کو کنکلوڈ اس طرح کرتے ہیں کہ علم کا مقصود ہے پاکی عقل و خرد, یعنی آزاد انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے کائنات کے منشا و مقصد کی تکمیل کے لیے پیدا کیا ہے, اس کے پاس پاکی عقل و خرد ہوتی ہے. اور یہ کہاں سے آتی ہے؟ علم کا مقصود ہے پاکی عقل و خرد, فخر کا مقصود ہے عفت قلب و نگاہ. علم فقیہ و حکیم. ارے واٹ اے ڈیفینیشن. اینڈ سم ٹائمز ایز اے اسٹوڈنٹ آئی لو دس ٹرمینالوجی, بیکاز وین یو سے علم فقیہ و حکیم, علم فقہ کا ایکسپرٹ ہوتا ہے اور انتہائی ہائی کوالٹی وزڈم کا حامل ہوتا ہے. ہم تو فقہ اور مختلف چیزوں پہ یوں ہی بات کرتے رہتے ہیں, بہت بولتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہر چند کے منطق کی دلیلوں میں ہے چالاک, ہم اپنے آپ سے جھوٹ بولتے ہیں. علم کا مقصود ہے پاکی عقل و خرد, فخر کا مقصود ہے عفت قلب و نگاہ. علم فقیہ و حکیم. علم ہوا تو یہ ہوتا ہے, وہ فقیہ ہوتا ہے, حکیم ہوتا ہے, آپ کے اس معاملات ان معاملات میں آپ کے مسائل حل کرتا ہے, وہ بول کے نکل جاتا نہیں. فخر مسیح و کلیم, مردوں کو زندہ کر دیتا ہے, راستے پہ بھٹکی ہوئی قوم کا کلیم بن کے ساتھ نکل جاتا ہے, فرعون کی دھجیاں اڑا دیتا ہے. یعنی کلیم کا مطلب بھی کچھ خالی ہے, آپ دوستی پیار و محبت میں مت لیجئے. وہ ضد جس میں کہ ربی ضدنی ربی ارنی ربی ارنی جواب آتا ہے لن ترانی, لیکن ہے کلیم. کلیم اللہ کچھ آسان چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جب اپنا پیغام دینے کے لیے پیغمبروں کو بھیجتا ہے تو ان کو آزاد بنا کے بھیجتا ہے, صاحب اختیار بنا کے بھیجتا ہے, تبھی فرعون اور حامان اور خارون کی دھجیاں بکھری جاتی ہیں اور ان کا حال ویسا ہوتا ہے. خیر, علم فقیہ و حکیم, فخر مسیح و کلیم. علم ہے جویا راز. ڈو وی ہیو دیٹ ایجوکیشن؟ ڈو وی ہیو دیٹ ایجوکیشن کہ زندگی کی پیچیدہ گتھیوں کے راز جاننے کی صلاحیت اپنے اندر ہے؟ ہم لوگ بہت بڑے عالم ہیں, ہماری علمیت کے معاملے میں کسی کی علمیت کام آنے والی نہیں ہے,
لیکن یہ تو بتائیے کہ کیا وہ جویا یہ راز ہے؟ کائنات کی سروستہ رازوں کو کھول کے انسانوں کے سامنے پھینک سکتی ہے؟ خیر، علم ہے جویا راز، فخر ہے دانا راز. ایک راز کو کھوجتا ہے، دوسرا راز کو سمجھتا ہے. کائنات کی فخر مقام نظر، علم مقام خبر. خبر تو ہے، کیا ہوتا ہے اسے؟ آپ کو یہ خبر ہے کہ چاروں طرف آگ لگی ہوئی ہے. جغرافیکل آپ سارے گلوب پہ مسلمانوں کی دھجیاں اور شیرازہ بکھرنے ہوا نظر آتا ہے ہم کو. مقام خبر تو ہے، لیکن کچھ فخر والی نظر ہے؟ فخر میں مستی سباب، فخر میں مستی، ڈوب جانا، گہرائیوں میں اتر جانا، وہ مستی ثواب ہے. لیکن علم میں یہ مستی گناہ ہے، کیونکہ علم والے کو تو عمل کرنا پڑتا ہے. شکریہ. کس قدر تیاری کے ساتھ ہمارے خطیب آتے ہیں ہمیں مخاطب کرنے والے، اس کا اندازہ آپ کو ہوا ہوگا. اللہ کا شکر ہے کہ ہماری ان محفلوں کو کروانے میں آپ حضرات تعاون کرتے ہیں. یہ نہ صرف ہم منتظمین کے لیے باعث افتخار ہے، بلکہ جو مقررین آتے ہیں، میرا خیال ہے کہ نہ صرف ہم استفادہ کرتے ہیں بلکہ ان کی صلاحیتیں بھی اس سے ابھرتی ہیں. آزاد اور محکوم، اقبال کا ایک شعر مجھے یاد آیا، پانی پانی کر گئی مجھ کو خلندر کی یہ بات. خلندر آزاد، پانی پانی کر گئی مجھ کو خلندر کی یہ بات، تو جھکا کر غیر کے آگے تو تن تیرا نہ من تھا. آزادی، اب آپ اندازہ لگائیے کہ ہندوستانی جو رہنما تھے وہ رہنماؤں کی خاص خصوصیتیں تھیں. مولانا آزاد تو نام سے ہی آزاد ہے، کبھی کسی سے دبنے والے نہیں تھے. غلامی کے توق کے لیے مولانا محمد علی مشہور ہیں کہ جب لندن گئے تھے کرام ٹیبل کانفرنس میں شرکت کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ یا تو تم آزادی دو یا میری ناش کہیں اور دفن کر دینا ہے، میں واپس نہیں ہوتا. تو آزادی اور محکومیت میں اس دور میں کیا لوگوں کی صلاحیتیں تھیں، کیا جذبہ تھا، وہ غور کر لیجیے کہ آج کیا ہے. آج اخبارات اگر آپ پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ جو شرح پیدائش ہے، میں سمجھتا ہوں ہر کوئی اخبار پڑھتا ہے، تو مختلف مذاہب کی شرح پیدائش دی گئی ہے. اور شرح پیدائش میں ہندوؤں کی شرح پیدائش کیا ہے، مسلمانوں کی کیا ہے، کرسچنوں کی کیا ہے، اور دوسرے اقوام سکھ وغیرہ کی کیا ہے. تو اس میں جو ہے شرح پیدائش مجھے جہاں تک خیال پڑتا ہے مسلمان آ گئے ہیں، لیکن اتنی جہالت میں دیکھیے تو مسلمان آ گئے ہیں. کیونکہ ہے کیا مسلمہ بات ہے، اور آپ کو معلوم ہے جو گورنمنٹ آف انڈیا نے کمیشن قائم کیا تھا، اس نے کہا ہے کہ ان کی حالت پست اقوام سے بدتر ہے، ادھر یہ حالت ہے ادھر وہ حالت. تو مجھے وہ لطیفہ یاد آیا، ایک لڑکا جو ہے ملازمت کے لیے گیا، تو کہنے ملازمت جو دینے والا تھا اس نے پوچھا کیا کرتے ہو، کیا کیا ہے تمہاری والی، کیا کام کرتے ہیں، کتنے بچے ہیں، فیملی کے بارے میں جاننا چاہتا. تو کتنے بھائی بہن ہیں، تو 10-12 بھائی بہن ہیں. اس نے کہا تو تمہارے والد کیا کام کرتے، تو یہی کام کرتے بولے. تو یہ حال ہے کہ ادھر بچے تو برابر پیدا کر رہے ہیں، لیکن ادھر جو ہے تعلیم، اور اب تعلیم اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آزادی اور محکومیت کو سمجھنے کے لیے اس تعلیم ضروری ہے. اب یہ تو نہیں ہے سرکاری دوالم امید ہے، اور ان کی وجہ سے ساری دنیا اور کائنات میں انقلاب ہے. آپ سمجھتے ہیں نا امید کے معنی لکھنے پڑھنے کے جانتے ہیں، لیکن ان کے پاس جو ہے وہی آتی تھی اور وہی جو ہے ان کے لیے کافی تھی.
اور اب جب ان کی تعلیمات کو بھی ہم قبول نہیں کرتے اور ان کی تعلیمات پہ عمل نہیں کرتے کم از کم برائے نام, تو ظاہر ہے کہ آزاد اور محکوم کا تصور جو ہے ہمارے یہاں نہیں ہوتا. میں آپ کو اگلے ہماری محافل کے جو بلٹن ہیں اس کے بارے میں کہوں گا کہ جن کو نہیں ملے ہیں وہ لیتے جائیں. اگلے ہفتے کے پروگرام بھی بہت خاص پروگرام ہے, دہرانے کی ضرورت نہیں ہے, وقت ہو رہا ہے. میں مخرج صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ دعا فرمائیں. مشکل امت مدہو مکی آسان کر دے, مورے بے مایا کو حمدوش سلیما کر دے, جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے, ہند کے دیر نشینوں کو مسلمہ کر دے.